أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته محترم سامعین آج میں آپ کی خدمت میں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوا ہوں امید ہے آپ کو میری ویڈیو پسند آئے گی حضرت معقل بن یسار رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جو شخص صبح کے وقت تین دفعہ اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم اور اس کے ساتھ سورہ حشر کی آخری تین آیات هو اللہ الذی لا الہ الا ہو آخر تک پڑھے گا اللہ تبارک و تعالی اس کے لیے 70,000 فرشتے مقرر کر دیتے ہیں جو اس کے لیے شام تک دعائیں کرتے رہتے ہیں اور اگر وہ اس دن مر جائے تو وہ شہیدوں میں شمار ہوگا اسی طرح جو شخص شام کے وقت یہ کلمہ دہرائے تو 70,000 فرشتے صبح تک اس کے لیے دعائیں کرتے رہتے ہیں اور اگر وہ اس رات مر جائے تو وہ شہیدوں میں شمار ہوگا محترم سامعین یہ کتنی بڑی فضیلت والی دعا ہے تو آپ سب سے ایک چھوٹی سی گزارش ہے کہ یہ دعا بھی آپ اپنے پیاروں کو سکھائیں تاکہ وہ بھی اس کی فضیلت سے محروم نہ ہو اور اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور زیادہ سے زیادہ اس ویڈیو کو آپ شیئر کریں لائک کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں تاکہ آپ کو ہماری ہر ویڈیو کی نوٹیفیکیشن ملتی رہے جزاکم اللہ احسن الجزاء السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ